दोस्तों, एक तरफ तो मौसम गर्मा का आगाज हो चुका है और दूसरी तरफ रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना भी चल रहा है और दर्जा हरारत बढ़ने पर हर किसी को ऐसी ग़िज़ाओं की ज़रूरत होती है जो जिस्म को ठंडा रख सकें और पानी की कमी भी ना होने दें। और जब जिस्म में पानी की मुनासिब मिक़दार बरकरार रखने और ठंडक पहुँचाने की बात हो तो तरबूज से बेहतर क्या हो सकता है। इस मज़ेदार फल का 92% हिस्सा पानी पर मुश्तमिल होता है और सेहत के लिए भी फ़ायदा मंद होता है। इसका जायका ज़बरदस्त नहीं बल्कि मुतादिद कुदरती अज्जा जैसे विटामिन ए, B6 और C, पोटाशियम, लाइकोपेन और दीगर की वजह से बेहतरीन होता है। लेकिन दोस्तों, ताई भी एक हकीकत है कि इसे बहुत ज़्यादा मिकदार में खाना नुकसान पहुंचा सकता है। आज की इन्फॉर्मेटिव वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अगर आपने तरबूज जो है वो एक खास मिकदार से ज़्यादा खा लिए तो तरबूज का क्या नुकसान है और तरबूज खाने वाले लोग किस चीज़ से होशियार रहें। आखिर वो कौन सी चीज़ है, कौन सा निशान है जो अगर आपको नजर आए तो कभी भी वो तरबूज ना तो खरीदें और अगर खरीद लिया है तो उसे इस्तेमाल मत कीजिएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह खुशामदीद रियलिटी वर्ल्ड में। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी कीमती राय का इजहार करना हरगिज़ ना भूलिएगा। दोस्तों, तरबूज पानी के हुसूल का बेहतरीन जरिया है और ग़िज़ाई फाइबर भी। इसके ज़रिए जुज़्वे बदन बनाया जा सकता है, मगर इस फल की ज़्यादा मिकदार खाने से निज़ाम हाज़मा के मसाइल जैसे पेट फूलने, गैस वगैरह का सामना भी आपको करना पड़ सकता है, जिसकी वजह इसमें मौजूद एक जुज़ जिसको सोर्बिटोल कहा जाता है जो निज़ाम हाज़मा में गड़बड़ करता है। इसी तरह लाइकोपेन भी इस मसले की वजह बन सकता है। अगर तो आप डायबिटीज़ के शिकार हैं तो इस बात का कवी इम्कान है कि ज़्यादा मिकदार में तरबूज खाना ब्लड शुगर लेवल बढ़ा देगा और ये सेहत के लिए फ़ायदेमंद ज़रूर है, मगर इसमें ग्लिसेमिक इंडेक्स की मौजूदगी डायबिटीज़ के मरीज़ों के लिए नुकसानदेह साबित हो सकती है। तो इसे रोज़ाना खाने से पहले डॉक्टर से मशवरा ज़रूर करें। अगर जिस्म में पानी की मिकदार बढ़ जाए तो सोडियम या नमक की सतह कम हो जाती है, जिससे सर चकराने या दीगर मसाइल हो सकते हैं। तरबूज को ज़्यादा मिकदार में खाना जिस्म में पानी की मिकदार को बढ़ा सकता है और अगर इसका इखराज ना हो तो ये खून का वॉल्यूम बढ़ाकर टांगों में सूजन, थकावट, गुर्दों को कमज़ोर करने का बाइस बन सकती है। तरबूज पोटाशियम के हुसूल का अच्छा जरिया है और ये जुज़ दिल की जो सेहत है उसको बाकायदा तौर पर बरकरार रखने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, जबकि हड्डियों और मसल्स को भी मजबूत बनाता है। ताहम हद से ज़्यादा पोटाशियम जुज़्वे बदन बनाना, खून की शरियानों से जुड़े मसाइल जैसे धड़कन में बेतरतीबी, कमज़ोर दिल की धड़कन वगैरह, इन सब के ख़तरे को बढ़ा देता है। माहिरीन के मुताबिक 100 ग्राम तरबूज में 30 कैलोरीज होती हैं और चूँकि ये पानी पर मुश्तमिल होता है तो इसे आसानी से आधा किलो तक खाया जा सकता है, जो कि 150 कैलोरीज के बराबर होता है। मगर ये भी जान लें कि 100 ग्राम तरबूज में 6 ग्राम मिठास के शुगर होती है, तो आधा किलो तरबूज में यह मिकदार 30 ग्राम तक पहुंच जाती है। दोस्तों, इसी तरीके से तरबूज खाने वाले होशियार हो जाएं। अगर ये निशान देखें तो आप तरबूज को कभी भी इस्तेमाल मत करें। ये निशान कौन सा है? दोस्तों, अगर आपने तरबूज को खोला और उसके अंदर एक स्पेसिफिक पैटर्न देखा तो आपको फौरी तौर पर पता चल जाना चाहिए कि यह तरबूज एक मसनूई तरीके से बनाया गया है और इसे खाने से फ़ायदा होने के बजाय नुकसान होगा। माहिरीन कहते हैं कि इस तरह के तरबूज खाने से इंसान को आसाबी मसाइल का सामना होता है और इसकी वजह से जिस्म में ट्यूमर बनने लगते हैं। अगली बार जब आप तरबूज खाएं तो ऐसा तरबूज जिसके अंदर आपको स्पेसिफिक निशानात नजर आएं उन्हें कभी भी इस्तेमाल मत कीजिएगा, क्योंकि वो आपकी जान के लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। दोस्तों, तरबूज खाने के अब आपको मैं 9 फ़वाइद बताने वाला हूं, जिनको गौर से सुनिएगा। सबसे पहली बात तो यह कि तरबूज के अंदर पानी की वाफर मिकदार मौजूद होती है, यानी तकरीबन 92% हिस्सा जो है वो सारे का सारा पानी पर मुश्तमिल होता है। और दूसरी चीज़ ये कि ये ग़िज़ाइयत से भरपूर होता है। तरबूज में विटामिन ए, सी, पोटाशियम, मैग्नीशियम, विटामिन B1, B5 और B6 पाया जाता है, जो इंसानी जिस्म के लिए इंतहाई मुफीद है और दिन भर एक इंसानी जिस्म को मुतहर्रिक रखता है। इसमें मौजूद पोटाशियम दिन भर की मसरूफियत के बावजूद थकावट के एहसास को दूर करता है। ये एंटीऑक्सीडेंट जिस्म में गर्दिश करने वाले मुज़र फ्री रेडिकल से लड़ता है और खुलियात का दिफा करता है। तरबूज में क्यूबिन मादा वाफर मिकदार में पाया जाता है, जो इंसानी जिस्म में कैंसर के खतरात को दूर करता है। तरबूज में लेकोपिन की भी ज़्यादा मिकदार पाई जाती है, जो जिस्म में किसी भी किस्म के कैंसर के खतरे से महफूज रखता है।
دنیا بھر میں موت کی بڑی وجہ دل کی بیماریاں ہیں اور تربوز انسان کو عارضۂ قلب کی بیماریوں سے محفوظ رکھتا ہے۔ تربوز ہائی بلڈ پریشر اور کولیسٹرول کو کم کرنے میں بھی معاون ثابت ہوتا ہے۔ تربوز میں امینو ایسڈز پائے جاتے ہیں جو خون کی شریانوں کو کھولتے ہیں اور ہائی بلڈ پریشر سے محفوظ رکھتے ہیں۔ انفیکشن بہت سے دائمی بیماریوں کا سبب بنتا ہے، جبکہ انسانی جسم میں انفیکشن کی روک تھام میں تربوز اہم کردار ادا کرتا ہے۔ اس میں موجود مختلف وائٹامنز اور اینٹی آکسیڈنٹ انفیکشن کو ختم کرتے ہیں اور تربوز آپ کے دماغ کو بھی صحت بخشتا ہے۔ تربوز میں موجود لائکوپین اور وائٹامن سی اینٹی انفیکشن ہیں جو اسے روکنے کے لیے انتہائی مفید ہیں۔ تربوز میں وافر مقدار میں لائکوپین پایا جاتا ہے جو آنکھوں کی حفاظت کرتا ہے اور سوزش جیسی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ بڑھتی عمر کے ساتھ انسانی آنکھوں میں پیدا ہونے والی بینائی کی کمی کو بھی دور کرتا ہے اور آنکھوں کی بینائی کو مزید بہتر کرتا ہے۔ تربوز جسم میں پائی جانے والی ہڈیوں کے لیے بھی انتہائی مفید ہے۔ یہ جسم میں کیلشیم کی مقدار برقرار رکھنے میں مدد فراہم کرتا ہے جو مضبوط ہڈیوں کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ پٹھوں کی تکالیف میں مبتلا افراد کو کبھی بھی تربوز کے استعمال سے روکنا نہیں چاہیے کیونکہ تربوز کے استعمال سے انہیں آرام ملتا ہے۔ تربوز سینٹرولن پیدا کرنے کا اہم ذریعہ ہے جو پٹھوں کو تقویت دیتا ہے۔ تربوز کا استعمال انسانی جسم اور بالوں کو صحت مند رکھتا ہے۔ تربوز میں پایا جانے والا وائٹامن اے اور سی جسم اور بالوں کی صحت کے لیے مفید ہیں، جبکہ وائٹامن سی بھی جلد اور بالوں کی تندرستی میں مدد فراہم کرتا ہے۔ اگر آپ کے جسم میں وائٹامن اے کی کمی ہو جائے تو آپ کی جلد خشک ہو سکتی ہے۔ تربوز کا استعمال جسمانی خلیات کو رطوبت مہیا کرنے میں مدد دیتا ہے، جس کے نتیجے میں انسانی جسم کی اندرونی خشکی کم ہو جاتی ہے، اور تربوز میں پایا جانے والا بیٹا کیروٹین مرکب جلد کی صحت کے لیے فائدہ مند ہے، جبکہ لائکوپین جلد کو سورج کی شعاؤں سے ہونے والے نقصانات سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ تربوز میں پانی کی مقدار بہت زیادہ ہوتی ہے جو آپ کے نظام ہاضمہ کو بہتر رکھتا ہے۔ تربوز میں موجود فائبر بھی ہاضمے کے نظام کی کارکردگی بڑھاتا ہے، جبکہ قبض کی روک تھام بھی انتہائی بہترین طریقے سے کرتا ہے۔ دوستو، تربوز، اس کے بارے میں شیخ الرئیس ابن سینا نے اپنی معروف کتاب القانون میں اس کے مختلف فوائد لکھے ہیں، اور اس میں آپ نے لکھا ہے کہ اگر اس کے چھلکے کا لیپ جو ہے وہ پیشانی پر رکھا جائے تو آنکھوں کے امراض کے لیے مؤثر ثابت ہوتا ہے۔ پرانے زمانے اور موجود جدید دور جو ہے اس کے طبیب اس بات پر اتفاق کرتے ہیں کہ تربوز کھانے کے فوری بعد پانی استعمال نہ کیا جائے، اس صورت میں یہ نقصان پہنچا سکتا ہے اور خصوصاً ہیضہ جو ہے اس کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اور تربوز کھانا کھانے سے کم از کم 2 گھنٹے پہلے یا 2 گھنٹے بعد کھانا چاہیے، اور کھانے کے فوری بعد اس کے استعمال سے کولنز یعنی پیٹ کا درد یا تخمے کا احتمال ہو سکتا ہے۔ دوستو، اسی طریقے سے تربوز جو ہے جو لوگ زیادہ کھاتے ہیں ان لوگوں کو بھی تربوز کی جو مقدار ہے اس کو تھوڑا سا بیلنس کرنا چاہیے، وگرنہ کافی سارے پرابلمز ہو سکتے ہیں۔ پیٹ پر جمنے والی چربی کو کم کرنے کے لیے انسان اپنی خوراک کم ضرور کرے، اس کی اس سے بڑی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ یہی ایک راستہ ہے جو اس پریشانی سے چھٹکارا دلا سکتا ہے۔ پیٹ اور اس کے اطراف میں جمنے والی چربی بے شمار جان لیوا بیماریوں کو بڑھا دیتی ہے، جس میں امراض قلب، دمہ، فالج اور دیگر خطرناک بیماریاں شامل ہیں۔ اس حوالے سے حال ہی میں ایک تحقیق کی گئی ہے جس میں پیٹ پر جمی چربی کا امراض قلب کے امکانات کے حوالے سے بتایا گیا ہے۔ تحقیق کے مطابق ماہرین نے لوگوں کو خبردار کیا ہے کہ پیٹ اور کمر کے اطراف جمنے والی چربی انسان میں دل کا دورہ پڑنے کے امکانات کو بڑھاوا دیتی ہے۔ تحقیق کے بانی سوڈان کے کیرالوناسکا انسٹیٹیوٹ کے جو ہیں وہ ایک انتہائی جید قسم کے محقق جناب بینی محمدی کا کہنا ہے کہ پیٹ پر جمنے والی چربی نہ صرف دل کا دورہ پڑنے کے امکانات بڑھاتی ہے بلکہ یہ فالج کا خطرہ بھی بڑھاتی ہے۔ پیٹ کی چربی کم کرنے کے لیے سب سے پہلے انسان کو اپنی غذا میں فائبر سے بھرپور غذا کا استعمال شروع کر دینا بہت ضروری ہے، جبکہ اس چربی کو ختم کرنے کے لیے ہائی انٹینسٹی ورک آؤٹ یعنی مشکل ورزش کرنی چاہیے۔ دن بھر کھانے والی خوراک میں موجود کیلوریز کو مد نظر رکھنا بے حد ضروری ہے، اور ساتھ ہی اپنی خوراک میں کولڈ ڈرنکس اور جوسز کا استعمال بالکل نہ کریں۔ دوستو، یہ معلومات جو آپ لوگوں کے لیے میں لے کر حاضر ہوا تھا اور آپ کے سامنے میں نے پیش کی، یہ ساری کی ساری جید قسم کے جو ہیں وہ ویب سائٹ سے اور جید قسم کی کتابوں سے یہ معلومات لی گئی ہیں، لہٰذا ان معلومات کو آپ ویریفائی بھی کر سکتے ہیں اگر آپ کرنا چاہیں۔
اگر آپ دوست احباب نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو طریقہ کار بہت آسان ہے. آپ نے سبسکرائب کرنے کے لیے لنک بار میں موجود سرخ رنگ کے سبسکرائب کے بٹن پر کلک کرنا ہے اور پھر وہیں پر موجود بیل آئیکن یعنی گھنٹی کے نشان کو دبا کر آنے والی انفارمیٹیو ویڈیوز کی اپڈیٹس کو بھی آن کر لینا ہے. اور کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کے ساتھ ساتھ درود پاک کی برکت سے ہونے والی دعا میں اپنا نام شامل کروانے کے لیے اپنا نام ضرور تحریر کیجیے گا.